अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका होस्ट मोहम्मद मुस्तफ़ा मलिक और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल राजवाल टीवी। नाजरीन गिरामी, दो मुल्क एक साथ आज़ाद हुए। एक आज चांद पर पहुंच चुका है और दूसरा रमज़ान और ईद के चांद पर लड़ रहा है। भारत ने अपना चंद्रयान मिशन चांद पर भेज दिया है। वैसे तो इंडियन साइंसदान ये दावा कर रहे हैं कि ये खालिस खलाई मिशन है और ये रिसर्च के लिए भेजा गया है, लेकिन इसके पीछे चाणक्य के चेलों की पूरी नीयत साफ नहीं लगती। दरअसल इंडिया चांद पर भेजा जाने वाले मिशन की आड़ में वहां मौजूद खजाने उड़ाने के चक्कर में है। आज के इस वीडियो में हम भारत के चांद पर भेजे जाने वाले मिशन चंद्रयान 3 का ना सिर्फ तफसीली जायज़ा लेंगे बल्कि पाकिस्तानी हुक्मरानों की संगीन गलतियों पर भी बात करेंगे। आखिर क्या वजह है कि वो दो मुल्क जिसको अंग्रेज़ों से एक दिन के वक्फे से आज़ादी मिली, शुरू में पाकिस्तान दुरुस्त ट्रैक पर रहा। इस दौरान मुल्क में सड़कें बनी, डैम्स बने, सनतें लगीं, एक्सपोज जोन बने, दुनिया को चीज़ें बरामद की जाने लगीं। लेकिन फिर अचानक पाकिस्तान की तरक्की और खुशहाली को ब्रेक लग गया। बल्कि इसी दौरान 90 की दहाई में इंडिया में बंगलोर में IT सिटी बनाया गया। इसने इंडिया की किस्मत बदल कर रख दी। मुअज़्ज़ज़ सामीन, आज फ़र्क हमारे सामने है कि दुनिया के तमाम बड़ी कंपनियां और ब्रांड्स, जिनमें गूगल, ट्विटर, एप्पल और माइक्रोसॉफ्ट वगैरह शामिल हैं, इनमें तमाम बड़ी पोस्टों और करीबी ओहदों पर इंडियंस बैठे हैं। पाकिस्तान में स्पार्को नामी इदारा बनाया गया, जिसने इब्तदा में चंद हैरान कुन काम किए और इंडिया से पहले खलाई मिशन भी भेजा। लेकिन ना जाने फिर वतने अजीज़ को किसकी नज़र लग गई और कुछ नाकारा लोग पाकिस्तान पर मुसल्लित हो गए। इन्होंने सनत, मईशियत, तिजारत और फ़नून लतीफ़ा को तबाह बर्बाद कर दिया। मुअज़्ज़ज़ दोस्तों, भारत ने अपना खलाई मिशन चंद्रयान 3 चांद के सफ़र पर रवाना कर दिया है, जिसके बारे में उम्मीद की जा रही है कि वो ठीक 40 दिन बाद यानी 23 अगस्त को चांद पर लैंड करेगा। इसे भारत की जनूबी रियासत आंध्र प्रदेश में खलाई अड्डे से जुमा को लॉन्च किया गया। खलाई गाड़ी कामयाबी के साथ रवाना हुई और अब चांद की तरफ अपने सफ़र में है। भारत की इस कोशिश का मकसद दरअसल चांद पर रोवर उतारना है। विक्रम नामी लैंडर को 3 हैवी एंगल पर नस्ब किया गया और इसे बाहुबली रॉकेट का नाम दिया गया। अगर भारत का ये मिशन कामयाब हो जाता है तो रूस, अमेरिका और चीन के बाद भारत चांद पर कंट्रोल लैंडिंग करने वाला चौथा मुल्क बन जाएगा। ये इंडिया जैसे मुल्क, जहां की आधी से भी ज़्यादा आबादी गुर्बत की ज़िंदगी जी रही है, करोड़ों लोग सड़क पर पैदा होकर ज़िंदगी गुजार कर वहां मर जाते हैं, वो मुल्क अब चांद को तस्खीर करने जा रहा है। नाजरीन गिरामी, भारतीय साइंसदानों की जानिब से दावा किया गया है कि मून लैंडर विक्रम चांद के जनूबी कुतुब में उतरेगा, जहां पानी के मालिक्यूल्स पाए गए हैं। 2008 में हिंदुस्तान के पहले चांद के मिशन के दौरान की गई इस दरियाफ्त ने पाकिस्तान को नहीं बल्कि पूरी दुनिया को चौंका दिया था। अगर ये रोवर कामयाबी से चांद के जनूबी कुतुब तक पहुंच गया तो इंडिया दुनिया का पहला मुल्क होगा जो इस जगह पहुंचने में कामयाब होगा। प्यारे साथियों, यहाँ आपको एक और इन्फॉर्मेटिव बात बताऊं कि चांद का जो जनूबी हिस्सा है, इसकी सतह बहुत ही अजीब है। इसकी मिसाल आप ऐसे समझें कि वहाँ काफ़ी बड़े बड़े खड्डे और ढलवाने हैं। साइंसदानों का कहना है कि कुछ खड्डे और गड्ढे तो ऐसे हैं जहाँ सूरज की रोशनी अरबों सालों से नहीं पड़ी, इसलिए इस इलाके का दर्जा हरारत -203 डिग्री सेंटीग्रेड है।
اس کی وجہ سے وہاں الیکٹرانک آلات کو چلانا کافی مشکل ہے۔ اب تک جتنے بھی ملکوں نے چاند پر اپنے مشن اور ٹیمیں بھیجی ہیں، انہوں نے چاند کے مرکز اور سینٹرز میں لینڈنگ کی ہے، کیونکہ وہاں کی زمین بالکل ہماری زمین کی طرح ہموار ہے۔ وہاں کام کرنے کے لیے کافی حد تک درجہ حرارت بھی نارمل ہے۔ اب یہاں سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آخر بھارت چاند کے جنوبی حصے میں لینڈنگ کیوں کرنا چاہتا ہے، جہاں آج تک چائنا، روس اور امریکہ جیسے ملکوں نے بھی لینڈنگ کی ہمت نہیں کی؟ کیا واقعی اس علاقے میں سونے کے پہاڑ موجود ہیں جہاں سے بھارت سونا لا کر اپنا ملک خوشحال کرنا چاہتا ہے؟ ناظرین گرامی، انڈیا نے چاند پر اپنا جو پہلا مشن بھیجا تھا اس کا نام چندریان 1 تھا۔ اس نے چاند پر پانی کی موجودگی کے بارے میں بتایا تھا۔ اب انڈیا کی خواہش ہے کہ وہ یہ پتہ لگائے کہ چاند پر کس کس مقام پر کتنا پانی ہے اور سارا جمع ہوا ہے یا اپنی اصلی حالت میں ہے۔ انڈین سائنسدان تو یہاں تک دعویٰ کر رہے ہیں کہ اس مشن کی کامیابی کا دار و مدار پانی کی موجودگی پر ہے۔ اگر وہاں پانی وافر مقدار میں اصل حالت میں ہوا تو وہاں زندگی کے وجود کا سوچا جا سکتا ہے۔ بھارت کی جانب سے چاند پر بھیجا جانے والا مشن چندریان 2 تھا، جس پر $14 کروڑ خرچ کیے گئے۔ اسے 2019 میں لانچ کیا گیا تھا، لیکن یہ روور کو چاند تک نہیں پہنچا سکا۔ انڈیا نے اس بار چندریان 3 پر $8 کروڑ خرچ کیا ہے اور اب امید کی جا رہی ہے کہ یہ روور چاند پر پہنچ جائے گا۔ انڈین اسپیس ایجنسی کا کہنا ہے کہ اس مشن کی ناکامی کو کم کرنے کے لیے کافی اقدامات کیے گئے ہیں۔ پیارے ساتھیوں، اب ہم آتے ہیں اس طرف کہ بھارت اس مشن کی آڑ میں کیا گندا کھیل کھیلنے جا رہا ہے۔ دراصل مریخ اور مشتری کے درمیان لوہے اور نکل سے بنا ایک ایسا سیارچہ ہے جو مکمل طور پر نکل اور لوہے کا بنا ہوا ہے۔ اس کی مالیت کا اندازہ تقریباً 1 کروڑ خرب سے لگایا جا سکتا ہے۔ یہ کتنی زیادہ رقم ہے، اس کا اندازہ اس بات سے لگا لیں کہ IMF نے پاکستان کو محض $1 ارب قرضہ دینے کے لیے ناک سے لکیریں کھینچوائی ہیں۔ اس خزانے کی مالیت پوری دنیا کی آمدنی سے 1,25,000 گنا زیادہ ہے۔ اس سیارچے کا نام سیاکی ہے اور یہ تقریباً 225 کلومیٹر طویل ہے۔ یہ اس لیے منفرد ہے کہ یہ مکمل طور پر میٹل یعنی دھات کا بنا ہوا ہے۔ اس سیارچے پر پائی جانے والی نکل بے حد قیمتی ہے۔ اس سے کئی قسم کی چیزیں بنتی ہیں جو دنیا میں مہنگی بیچی جاتی ہیں، جبکہ بیٹریوں کی تیاری میں بھی نکل بہت زیادہ استعمال ہوتی ہے اور الیکٹرانک گاڑیاں بنانے میں بھی یہ دھات کافی استعمال ہوتی ہے۔ ویسے بھی انڈیا کا ایک پلان ہے کہ اگلے 20 برسوں میں وہ پورے ملک میں الیکٹرانک گاڑیاں متعارف کروا دے گا۔ امریکی ریاست ناسا نے خلائی جہاز تیار کیا تھا جو ڈائریکٹ اس سیارچے پر بھیجا جانا تھا، لیکن چند ناگزیر وجوہات کی بنا پر وہ نہیں بھیجا جا سکا۔ لہٰذا بھارت نے اب یہ چکر چلایا کہ کسی کو پتہ نہ چلے اور وہ چاند پر بھیجے جانے والے مشن کی آڑ میں یہ چال چلے۔ لیکن امریکیوں کے کان بھی کھڑے ہو چکے ہیں اور انہوں نے بھارتیوں پر واضح کر دیا کہ وہ اپنی اوقات میں رہیں۔ بہتر ہے وہ چاند پر جہاں لینڈنگ کریں وہاں سے سیدھا زمین پر واپس آ جائے، ورنہ ایسا نہ ہوا تو چندریان 3 کو فلاپ ہی کیا جائے گا بلکہ تباہ بھی کر دیا جائے گا، اور وہ بھی خلا میں۔ اور امریکہ کے لیے ایسا کرنا ناممکن بھی نہیں ہے۔ اس واقعے کو وہ ٹیکنیکل فالٹ قرار دے دیں گے جس کو پوری دنیا بھی تسلیم کر لے گی۔ پیارے ساتھیوں، اب سوال یہ ہے کہ مستقبل میں اگر کسی ملک کے پاس ان سیارچوں پر کان کنی کی ٹیکنالوجی آ گئی تو ان معدنیات کا مالک کون ہوگا؟ اب دیکھتے ہیں کہ انڈیا کا یہ مشن کیا گول کھلاتا ہے۔ اگر یہ مشن کامیاب ہو گیا
تو یہ دنیا کی تیسری جنگ عظیم کا سبب بنے گا۔ دوستو سارے سوالوں کا جواب ضرور ڈھونڈیے گا، اور اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگے تو کم از کم راجوال ٹی وی اور محمد مصطفیٰ ملک کو کمنٹ ضرور کیجیے گا۔